ہیلو بھائی، کوئٹہ والو 26 گاڑیاں اور پہنچ رہی ہے کرونا سے بھری ہوئی، اللہ سب کی حفاظت فرمائے۔ ایک طرف دفعہ 144 لگا ہوا ہے، 10 سے زیادہ بندوں کے اجتماع پر پابندی، اور یہاں ان گاڑیوں کی وجہ سے اتنے لوگوں کو روکا ہوا ہے جو 100 کے قریب لوگوں کا مجمع ادھر لگا ہوا ہے۔ Bye-bye.